बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम जो लोगों के MP हैं राणा फयाज साहब, इनको महला मुगलपुरा में खुशामदीद कहते हैं और सियासी वसीलों से बाला तक जो पसरूर की बेहतरी के लिए ये काम कर रहे हैं वो इंतहाई काबिल सताइश है। तहसील को हेडकोार्टर हॉस्पिटल के लेवल पे डायलिसिस की मशीनें और चिल्ड्रन वार्ड, ये ऐसे काम है कि जो आज से पहले किसी को इसकी तरफ देखना या इसकी तरफ तवज्जो देना भी किसी ने गवारा नहीं किया, और इनकी ये मेहरबानी है पसरूर में। मैं समझता हूँ कि ये इनका पसरूर की बेहतरी के लिए एक बेहतरीन कंट्रीब्यूशन है कि इन्होंने चंद महीनों में जो पहले मुंतखब होने के बाद जो पहले दिन एक वादा किया था उसको चंद महीनों में पूरा किया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये पसरूर की तरक्की के लिए, पसरूर के अवाम की फलाह के लिए इसी तरह अपनी जो तगोदो है जारी रखेंगे। और अगर इंशाअल्लाह इन्होंने ये अपना जो सफ़र शुरू किया है इसी अंदाज से इसकी तकमील हुई तो पसरूर के जो पसमानदगी है, पसरूर का जो हाल पिछले 25-30 साल से ये नाम नहाद जो खुद साख्ता नुमाइंदगान थे जो उन्होंने किया हुआ था वो बदल जाएगा। और जब पसरूर के हालात बदलेंगे तो लोगों के नज़रियात ऑटोमेटिकली खुद बखुद बदल जाएंगे इंशाअल्लाह। हमारे साथ बहुत मशहूर है मिर्ज़ा साजिद साहब भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। मिर्ज़ा साहब थोड़ा सा अपने ख्यालात का इज़हार करें जी। नहीं मैं कह देना जी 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 बुनियादी तौर ते मैं राणा साहब का मशहूर हाँ कि पसरूर के वो अवामी मसाइल ਜਿਹੜੇ बड़ी देर तो नज़रअंदाज होए सन उन्होंने ना सिर्फ उम्मीद दी है बल्कि उन्होंने पाया और अल्लाह करे कि वो अपने इस जज्बे को बरकरार रखन और अवामी मसाइल को हल करने की कोशिश करते इंशाअल्लाह। मियाँ खादम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राणा फयाज साहब हमारे लिए एक तहसील पसरूर के लिए एक अनमोल आदमी साबित हुए हैं। इन्होंने हेल्थ के हवाले से और एजुकेशन के हवाले से जो काम किए हैं वो किसी MPA या MN ने आज तक इस पे गौर नहीं किया। तो मेरे ख्याल में जिस स्पीड से ये जा रहे हैं और जो लोग इनसे थोड़ा दूर थे इनको देख के इनकी तरफ बड़ी स्पीड से आ रहे हैं और इंशाअल्लाह पसरूर की तरक्की बहुत तेज़ी से होगी। और ये जो पसरूर ज़िला सियालकोट की सबसे बड़ी तहसील है और पसमानदा थी, इंशाअल्लाह इसको सबसे ऊपर लेके जाएंगे इंशाअल्लाह। और हम इनके साथी हैं और इनका साथ देंगे। बहुत शुक्रिया। हाँ जी नागरा साहब। बोलो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। फयाज साहब ने बहुत काम किया इधर, जिससे दिन से आए हुए हैं, तो इंशाल्लाह आगे भी काम होगा इंशाल्लाह। जी लाला जी। लाला करो अस्सलाम वालेकुम सारे दोस्तों अपना MPA साहब राणा फयाज साहब नूं खुश आमदी कहने हैं महला मुगलपुरे चौं ते। और इंशाअल्लाह असीं पहले भी साथी हाँ हुण भी साथी हैं और आइंदा भी साथी हैं। मियाँ नवाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, राणा फयाज जिंदाबाद। आ जिन्ने साथी बैठे हैं राणे फयाज दे नाल इंशाअल्लाह असीं आउंदे भी हुण भी आउण वाले वक्त च भी तुहाडे साथी हैं। अल्लाह पाक ने तुहानू हिम्मत दी है तो अल्लाह होर दे। असीं दुआ जी राणा फयाज साहब माशाअल्लाह जी। अल्लाह पाक इन्हां नू हिम्मत दे ते दुनिया दे हल्के दे काम करते आऊं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथी दिन ब दिन बढ़ते रहन। मेरे नहायत वाजिबुल इहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों और मेरे भाइयों और मेरे बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। गल ये कि मैं तुहाडा बड़ा मशहूर हाँ अपने बुजुर्गों का, मेहरबाना का, साथियों का कि जेडे मेरे ते इन्नी मुहब्बत करने ने, प्यार करने ने। मेरे अल्लाह ने अगे भी करम किए, हूँ भी मेरा अल्लाह करम करेगा। अल्लाह के दुआ करने हैं कि अल्लाह ताला ज़ात अपने हबीब के सदके इंजी करम नवाजी रखी और जिवें मेरे मेहरबाना दोस्तों ने मेरे ते उम्मीद है मैं उस उम्मीद से पूरा उतरा और मेरी मदद करें और मेरी मैंने हिम्मत दी और मेरी मदद करें इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ज़ात इस मामले साड़ी मदद करेगी। साड़ी नीयत साफ है, साड़ा दिल ठीक है। जो बंदे की नीयत साफ होए अल्लाह ताला ज़ात नीयतां दे भेज जांदा, अल्लाह ताला मदद करती है इंशाअल्लाह ताला। मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, मेरे मेहरबानों,
ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਸ਼ੁਰਫਾ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਅੱਛੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਿਹਰਬਾਨ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੋ, ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹੋ, ਸ਼ਰੀਫ ਲੋਕ ਹੋ, ਸ਼ੁਰਫਾ ਹੋ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਸ਼ੁਰਫਾ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਨੇ, وہ میرے ہاتھ قابل احترام نے، میرے ہاتھ قابل محترم ہے، میرے ہاتھ قابل عزت نے، انہوں نے میں ہر ممکن انشاءاللہ عزت دواں گا اللہ دے فضل و کرم نال۔ اور تسی گل کردے پے شہر دی کام دے وال نال، اے اج میری گل نوٹ کر لو، ٹائم نوٹ کر لو، دن نوٹ کر لو۔ میرا اللہ مینوں توفیق دے، میرا اللہ میری مدد کرے، اللہ تعالی ذات اپنے اپنے حبیب دے صدقے کرم نوازی کرے تے جے ٹائم اللہ تعالی ذات نے پورا اللہ تعالی ذات کو سارے فائدے نے۔ اگر شہر پسرور دا ایک بھی مسئلہ مسائل رہ گیا تو پھر میں تیرا دیندار ہوں۔ وہ سیوریج دے والے نال ہوئے، وہ واٹر سپلائی دے والے نال ہوئے، انشاءاللہ تعالیٰ سٹی پسرور شہر جڑا نا وہ میرا گھر ہے، میرا پنڈ ہے، میرا دل ہے۔ انشاءاللہ سٹی پسرور شہر نوں جڑی پچھلی محرومیت جو گزری ہے، جو ہو گیا وہ درگزر کر دے آیا، تسی بھی کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگوں آئندہ کوئی مسئلہ مسائل نہیں رہے گا۔ رانا فیاض قدم بڑھاؤ، رانا فیاض قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ۔ آواز نہیں یار، رانا فیاض قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ شہر پسرور دے شرفا شریف لوگ، اچھی شہرت رکھنے والے سارے مہربان دوست، میں نہ کہ اپیل کرنا کہ جی میں اگے اللہ تعالیٰ نے ساری مدد کی ہے، کسی چند دنوں کے ICU نرسری بچوں کا ہاسپٹل کے منظور کرایا، الحمدللہ چلتا پیا ہے۔ ڈیسل مشیناں 3 آ گئی ہیں، 3 اور الحمدللہ آ جانیاں نے، جو غربا واسطے کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ لوگ سیالکوٹ نارمل جاتے ہیں، جہاں گھر بیماری انہوں پوچھ کے دیکھو، اللہ معافی دے، بڑی نامراد بیماری ہے۔ اس تو بعد تیرا کالج جہاں بچیاں کا ہے وہ 4 سبجیکٹ میں کروا چھڑے نے، جڑے اپنا وہ واسطے BSc کلاس دے۔ اسے واسطے سیوریج کا حوالہ ہے، جڑا مین مقصد جڑا پسرور شہر دا سیوریج دا، گندے پانی دا، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ دے فضل و کرم اے جون دے بجٹ تو بعد تسی دیکھ لینا جولائی دے وچ شہر پسرور دا مسئلہ جڑا سیوریج دا انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ختم ہو جائے گا اللہ دے حکم نال۔ اگے آ گیا واٹر سپلائی جڑے پیپ نے، جڑے پرانے بسیدہ پیپ نے، انشاءاللہ وہ بھی میری ترجیح ہے، سب تو پہلا انہوں تبدیل کیتے جان گے۔ شہر دے چنگا اپنا صاف پانی پین، مختلف بیماریاں کا شکار ہوتے ہیں۔ میں بھی اپنے MN اگے ریکویسٹ کی، اپیل کی ہے کہ علی صاحب آپ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے واسطے قابل احترام ہے، ہمارا فرض ہے، آپ میرے MN ہیں، جو بھی شہر کے لیے ہو سکتا ہم کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ وہ بھی میرے نال کندھے نال کندھا لان گے اور لان گے انشاءاللہ تعالیٰ، جو بھی ہو سکے انہوں کو بھی، جو بھی انہوں کی رہنمائی ہوئی وہ لیندے ہوئے، جو انہوں کو فنڈ ملیا کچھ میں تو لگا ہوا، بڑی کوشش کر رہا۔ میڈم صاحبہ CM صاحبہ اللہ تعالیٰ زیادہ انہوں کامیاب کرے، محترم مریم نواز شریف صاحبہ میری CM نے بڑی عزت کر دیا نے، جو بھی اپیل لے کے جانے ہیں وہ ساری اپیل تے عمل درآمد کریں، تو شکریہ۔ اور میں سیوریج دا تے واٹر سپلائی دے مسائل لے کے گیا ہوں پسرور شہر آتے، وہ بھی انشاءاللہ ان قریب جولائی تسی ویکھو ایک ہور بڑا اچھا تحفہ دواں گے شہر پسرور نوں۔ تو دعا کرنی میرے بزرگ، میں پہلا نہیں دس کے جا رہا کیونکہ نظر لگ جاتی ہے، دعا کرنی ہے 12 تاریخ نوں بجٹ پیش ہونا، جدوں بجٹ دی بک دے وچ شہر پسرور دا سب تو بڑا پیکج آنا ہے، تے جڑے دوجے بھی لوگ نے نا سارے حیران پریشان ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ ذات نے سانو دیتی ہے، وسیلہ تسی ہو، اللہ نے کرم کیتا، اللہ نے فضل کیتا، اس قابل بنایا، جس قابل تے اللہ نے اپنی مہربانی کی اج MP بنیا، تو مینوں بھی شہر دا واسطے کچھ کرنا چاہیے۔ میں تہاڈا پتر ہاں، شہر دا تہاڈا بچہ ہاں، یہ شہر میرا گھر ہے، اور ان قریب بڑا بڑا منصوبہ شہر دے وچ آئے گا، اور جدوں آئے گا 15 جون یا 16 جون انشاءاللہ اناؤنس کریں گے، اور پھر شہر دے شرفا جڑے نے انہوں نے بلا کے ایک دعوت دے کے دساں گے جو بھی پروجیکٹ آن گے شہر دے والے۔ باقی شہر دے جڑے بھی شرفا نے، اچھے لوگ نے، وہ میرے واسطے قابل احترام نے، قابل انہوں واسطے میرا 24 گھنٹے دروازے کھلے نے، کسی چور بدماش نوسر باز واسطے نہیں، انہوں واسطے میں بندہ وا، کسی فراڈی یا نوسر باز جوگا میں نہیں ہے گا، کسی منشیات فروغ جوگا میں نہیں فوٹ کر سکتا، میں ماڑے گھر دا اللہ تعالیٰ ذات نے کرم نوازی کی ہے، یہ اللہ کا خاص فضل ہے۔ شرفا واسطے میری جان بھی حاضر ہے، تن من تن، کسی قبضہ گروپ دے کوئی سفارش نہیں، کسی منشیات گروپ دے کوئی سفارش نہیں، کسی فراڈی یا نوسر باز دے کوئی سفارش نہیں۔ اگر وہ قبضہ گروپ فراڈی یا نوسر باز کسی شرفا دی زمین تے قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ تہاڈا بھائی سب تو پہلا ہو کے روکے گا، ثابت کر کے دساں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ بھول جان کہ جڑے اپنا 2 نمبریاں کر لیا، فراڈ کر لیا، دھوکے بازی کر لی، کسی زمین تے چٹا پا لیا، جان کے انجی سٹ کے جی چھوٹے ہوندے نہیں چٹا پاندے ہوندے ہیں کھیڈدے ہیں، اج کر کے وہ کام نہیں ہون چلنا۔
شرفا دی عزت ہونی ہے، شہر دی عزت ہونی ہے، اچھے لوگوں دی عزت ہونی ہے انشاءاللہ۔ میرے ہاتھ دعا کرنی ہے، اگے بھی اللہ تعالی ذات نے کرم نوازی کی تھی، ہوں میرا اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ۔ شہر دا کم میں تینوں پھر دوبارہ دس کے جا رہا ہوں، تو میرے بزرگوں تو دعا کرنی ہے۔ شہر قصور دا جے کوئی سیوریج دا تے ورس پلے دا کوئی کام جائے گا رہ، پھر بھی میں گھاڑا دیندار ہوں۔ اللہ خیر رکھے، اللہ کو تو دعا کرنی ہے، اللہ کو خیر منگنی ہے، اللہ تعالیٰ تعالیٰ اپنے حفظ و مان چ رکھے اور شہر کی خدمت کرنے کی توفیق دے انشاءاللہ۔ شہر کی خدمت کر کے ثابت کر کے کریں، بہت کچھ ہو گیا شہر نال، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے ایم این اے بگی ریکویسٹ کی تھی، اپیل کی تھی، میرا بھائی ہے، میرا نہ چلے گا، شہر کا کام نہیں ہو رہا ہے انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔